يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. آج جن احادیث مبارکہ کو ہم دیکھیں گے ان کا تعلق سلام سے بھی ہے اور صلاة سے بھی. صلاة و سلام کہتے ہیں نا اب حضور پر صلاة و سلام پڑھنا. صلاة کی اردو میں جو ہم لفظ استعمال کرتے ہیں وہ ہے درود، اور سلام تو ہے وہ سلام ہے. جسے ہم کہتے ہیں الصلاة والسلام علیک یا ایہا النبی، تو ہم اس پہ ہم صلاة بھی پڑھ رہے ہیں، درود بھی پڑھ رہے ہیں، سلام بھی پڑھ رہے ہیں. اچھا، جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام پڑھا جاتا ہے، تحیات میں آپ جب نماز میں بیٹھتے ہیں تو آپ حضور پر سلام پڑھتے ہیں، السلام علیک ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ، اور پھر اس کے بعد آپ حضور پر درود پڑھتے ہیں. تو جب آپ حضور پر سلام پڑھتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، تو اس ضمن میں جو حدیث میں آپ کے سامنے آج پیش کر رہا ہوں، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص انتظام ہے. یہ لفظ تو اس حدیث میں نہیں ہے، لیکن حدیث شروع کرنے سے پہلے آپ کے سامنے بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ کی طرف سے ایک خاص انتظام ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو لوگ سلام پڑھتے ہیں اس سلام کو حضور تک پہنچانے کے لیے خاص انتظام ہے، جو کبھی کسی اور نبی کے لیے کسی کتاب میں پڑھا نہیں ہم نے. کیا ہے انتظام؟ حضور فرماتے ہیں کہ اِنَّا لِلَّهِ مَلَائِكَةً سَيَّاحِينَ فِي الْأَرْضِ، اللہ تعالیٰ کے ملائکہ ہیں، باضابطہ ان کا کام یہ ہے، ان کا ایک ہی کام ہے، وہ کیا ہے کہ وہ زمین میں گشت کرتے رہتے ہیں، زمین میں پھرتے رہتے ہیں، سیاحت کرتے رہتے ہیں. کیوں کرتے رہتے ہیں؟ یبلغنی من امت السلام، تاکہ میرا امتی جب مجھ پہ سلام پڑتا ہے تو وہ اس سلام کو مجھ تک پہنچاتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ، ڈیڈیکیٹڈ ہیں، صرف اسی کام کے لیے اللہ نے وہ ملائکہ بنائے ہوئے ہیں کہ دنیا میں گھومتے پھرتے رہتے ہیں. جب کوئی امتی حضور پہ سلام پڑتا ہے تو وہ حضور کا سلام، حضور پہ پڑا ہوا سلام حضور کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. اللہ اکبر. اس روایت کو امام نسائی نے بھی روایت کیا، امام داروی نے بھی روایت کیا ہے، اور امام حاکم کہتے ہیں ھذا حدیث صحیح الاسناد، کہ اس کی جو سند ہے وہ درجہ صحیح کو پہنچتی ہے. امام حاکم کہتے ہیں علاوہ ازی، جو اس کے اور کچھ ریفرنسز ہمیں حدیث کی کتابوں میں ملتے ہیں، امام نسائی تو اس کو لاتے ہیں، حدیث نمبر ہے 1282، اور اس کو امام نسائی اپنی السنن میں بھی لاتے ہیں اور السنن الکبریٰ میں بھی لاتے ہیں، حدیث نمبر 1205 کے تحت، اسی طرح حدیث نمبر 9894 کے تحت، اسی طرح امام دارمی اس کو السنن میں لاتے ہیں، حدیث نمبر 2774، اسی طرح ابن حبان اس کو صحیح ابن حبان میں لاتے ہیں، تو درجہ صحیح کی یہ روایت ہے، ابن حبان کی صحیح میں آتی حدیث نمبر 914، اور امام حاکم نے بھی اس کو اپنی مستدرک میں روایت کیا ہے 3576 حدیث نمبر کے تحت، اور امام حاکم کہتے ہیں کہ اس حدیث کی سند درجہ صحیح کو پہنچتی ہے. اسی طرح اس کو امام ابو یعلی بھی اپنی مسند میں لاتے ہیں، امام بزار بھی اپنی مسند میں لاتے ہیں، امام طبرانی نے اس کو المعجم الکبیر میں روایت کیا ہے، امام بیہقی شعب الایمان میں لاتے ہیں، اس کو مصنف ابن ابی شیبہ اپنی المصنف میں لاتے ہیں، اسی طرح امام عبد الرزاق اس کو اپنی المصنف میں لاتے ہیں، اسی طرح امام شاشی اس کو المسند الشاشی میں لاتے ہیں، اسی طرح جو ہے اور ابن مبارک اس کو الزہد میں لاتے ہیں، کئی ریفرنسز ہیں اس کو، اس کو مسند الفردوس میں امام دہلمی لاتے ہیں، امام منذری الترغیب و ترہیب میں لاتے ہیں، کثرت سے یہ روایت آتی ہے. اسی طرح ایک اور روایت ہمارے سامنے آتی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت میں سے کوئی شخص ایسا نہیں جو مجھ پر سلام بھیجے مگر اللہ تعالیٰ نے مجھ پر میری روح واپس لوٹا دی ہوئی ہے، یہاں تک کہ میں ہر سلام کرنے والے کے سلام کا جواب دیتا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو ما من احد یسلم علی الا رد اللہ علی روحی حتی ارد علیہ السلام،
اچھا یہ جو روایت ہے اسے امام ابی داؤد نے روایت کیا ہے السنن میں اور حدیث نمبر 2041. اسی طرح امام احمد نے اس کو المسند امام احمد میں روایت کیا ہے حدیث نمبر 10867. اسی طرح اس کو امام طبرانی المعجم الکبیر میں لاتے معجم الاوسط میں لاتے ہیں. اسی طرح اس کو امام بحقی السنن الکبرہ میں لاتے ہیں اور پھر شعب الایمان میں امام بحقی اس کو روایت کرتے ہیں. علاوہ ازی اس کو ابن رہویہ نے المسند الرہویہ میں بھی روایت کیا ہے. امام منذری نے ترغیب و ترہیب میں اور امام ہیثمی نے مجمع الزوائد میں. اب اتنے زیادہ ریفرنسز آپ کو کیوں دے رہا ہوں؟ ایک دو بھی کافی تھے. یہ بھی کہنا کافی تھا کہ امام ابی داؤد نے صحاح ستہ کے درجے کی روایت ہے کافی, لیکن میں چاہتا ہوں کہ ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی تعلیم بھی ہو, آپ کو پتہ چلے کہ حدیث کی اور بھی کتابیں ہیں اور پھر ان کتابوں کے لکھنے والے لوگوں کے نام کیا ہیں. جتنا زیادہ یہ اللہ والوں کا ذکر ہوتا ہے اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں, پھر آپ کے علم میں بھی اضافہ ہوتا ہے. کل کرا کو آپ ان کتابوں پر سے گزریں تو آپ کو پتہ ہو کہ یہ کتاب حدیث کی کتاب ہے, یا ان ائمہ پہ سے آپ کا گزر ہو تو آپ کو پتہ ہو یہ نام ہم نے آلریڈی سنا ہوا ہے, یہ تو حدیث کے امام ہیں, ان کی تو حدیث کی کتاب ہے, فلاں کتاب ہے. تو ایک علم میں اضافہ ہوتا ہے, یہ مقصد ہے. اور پھر اللہ کی رحمت تو نازل ہوتی ہے, اللہ والے لوگ ہیں. اچھا آج کے درس کی آخری حدیث اور اس کے راوی سبحان اللہ سبحان اللہ امام حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہ, اہل بیت سے روایت ہے سبحان اللہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا. اچھا ابھی تک تو میں نے آپ کو سلام کی روایتیں سنائی تھی نا, اب درود کی روایت سناتا ہوں. تو اہل بیت سے روایت ہے امام حسن اپنے والد اپنے امام حسن اس کو روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم جہاں کہیں بھی ہو حیث ما کنتم فصلوا علی, جب تم مجھ پر درود بھیجا کرو, تم جہاں بھی تم جہاں کہیں بھی ہو تم مجھ پر درود بھیجا کرو, بے شک تمہارا درود مجھے پہنچ جاتا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اچھا اس روایت کو امام احمد نے روایت کیا ہے اپنی مسند امام احمد میں, حضرت ابو ہریرہ کی طرق سے, لیکن انہوں نے روایت کیا ہے اس کو. حدیث نمبر ہے 879. امام طبرانی اس کو المعجم الکبیر میں لاتے ہیں حدیث نمبر 2729, اور پھر اس کو المعجم الاوسط میں بھی امام طبرانی لاتے ہیں. ان کی حدیث کی ایک کتاب المعجم الکبیر ہے اور ایک المعجم الاوسط ہے. اسی طرح اس کو امام دیلمی مسند الفردوس میں لاتے ہیں اور امام منذری الترغیب و ترہیب میں لاتے ہیں. تو امام حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ حیثما کنتم فصلوا علی فإن صلاتکم تبلغنی, کہ تم جہاں کہیں بھی ہو مجھ پر درود بھیجا کرو. تو اب یہ جو اتنی پیاری بات ہے, تم جہاں کہیں بھی ہو مجھ پہ درود بھیجا کرو. آپ ڈرائیو کر رہے ہیں, مسجد جا رہے ہیں, مسجد سے آ رہے ہیں, کھانا پکا رہے ہیں, ان تمام صورتوں میں درود پڑھا جا سکتا ہے, لیکن افضل کیا ہے کہ درود اہتمام سے پڑھا جائے. آپ اہتمام سے پڑھیں پھر اس کا ایک اثر ہوتا ہے, پھر ایک ماحول ہوتا ہے, ایک رحمت ہوتی ہے. اس کے لیے اہتمام کریں نا, اپنی محبت کا اظہار کریں. ویسے تو درود پڑھنے کے لیے وضو شرط نہیں ہے, لیکن باوضو ہو کے پڑھیں تو سبحان اللہ سبحان اللہ. خاص طور پر اہتمام کر کے پڑھیں, ایک صاف جگہ بیٹھ کر مصلے پر پڑھیں. جتنا اہتمام کریں گے نا, تو یہ وہی ہے کہ جتنا گڑ ڈالو اتنا میٹھا ہے. وما علینا الا البلاغ.